हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लाते हैं मज़े मज़े के मुकम्मल सिलसिलेवार नॉवेल, अफसाने और भी बहुत कुछ। तो जनाब, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ महकता इश्क सीरीज़ की किस्त नंबर 10। इससे पहले हम आगे बढ़ें, 3 चीज़ें हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन के बटन को क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पे अपलोड होने वाली वीडियोस, ऑडियोज़ सबसे पहले फ्री में आपको देखने को और सुनने को मिले। नॉवेल पढ़ते हुए अगर आपको वॉल्यूम पसंद नहीं तो आप इसे म्यूट कर दीजिए। वीडियो की स्पीड आपको कम या ज़्यादा लगती है तो राइट हैंड साइड पे सेटिंग के बटन में जाके वीडियो की स्पीड को अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। तो जनाब, अब मज़ीद आपको इंतज़ार नहीं कराते, लेकर चलते हैं आपको एक अलग ही दुनिया में, मिंसा और ज़रार की दुनिया में। महकता इश्क किस्त नंबर 10, तहरीर सीमा शाहिद, वीडियो कर्टेसी कनवा गाजी। मिंसा जैकेट पहनने के बाद अपनी जगह साकित से खड़ी थी। उसे ज़रार हमदानी का ये हक जताता हुआ अंदाज़ ख़तरनाक लग रहा था। रुक क्यों गई, चलना नहीं है क्या? ज़रार ने उसे टोका तो वो अस्पात में सर हिलाती हुई उसके हम कदम हुई। शुक्र है आज तुमने ढंग के जूते पहने हैं, वरना मुझे फिर से तुम्हें संभालना पड़ता। ऊंचे नीचे रेतीले पथरीले रास्तों पर चलते चलते ज़रार ने उसके जॉगर्स पर नज़र डालते हुए कहा, बाकी सब किधर हैं? मिंसा ने संजीदगी से पूछा कि अभी तक फरीना, अरहम, एहराज वगैरह में से कोई भी दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा था। उन्हें आने में अभी 1-1.5 घंटा लगेगा। वो उसे साथ लिए एक छोटी सी बंदरगाह पर पहुंचा, जहां मोटर बोट्स तरतीब से बंधी हुई थीं। 3-4 बोट्स छोड़कर एक सफ़ेद बड़ी सी 2 मंजिला बोट की तरफ बढ़ा। वेलकम सर एंड मैम, वहाँ खड़े स्टाफ मेंबर विक्टर ने उन्हें ताज़ीम दी और बोट का रास्ता खोल दिया। ज़रार हमदानी मगरूर अंदाज में आंखों पर डार्क ग्लासेस लगाए सर की जुम्बिश से उसे जवाब देता हुआ आगे बढ़ा। ये पानी पर हिलती हुई लकड़ियों का पुल था जिससे उन्हें बोट के अंदर जाना था। मिंसा ने जैसे ही पुल पर डरते डरते कदम रखा, वो लकड़ी के तख्ते टकमगाए थे। विक्टर तेज़ी से आगे बढ़ा उसे सहारा देने के लिए। डोंट, ज़रार ने पलटकर सर्द लहजे में उसे टोका तो वो सर हिलाते हुए तख्ते से नीचे उतर गया। ज़रार 2 कदम पीछे आया और उसने अपनी चौड़ी शफाफ मर्दाना हथेली मिंसा के आगे फैलाई, जिस पर मिंसा ने झिझकते हुए अपना नाजुक सा हाथ रखा। उसके हाथ रखते ही ज़रार ने अपनी गिरफ्त उसके हाथ पर मजबूत की। आओ, वो संजीदगी से बोला, ये हिल रहा है, मैं गिर जाऊंगी। मिंसा रूहान सी हुई। तुम नहीं गिरोगी, शाबाश, हिम्मत करो, उसने हिम्मत बंधाई। नहीं प्लीज़, मुझे नहीं जाना। वो आगे बढ़ने से इनकारी थी। मिंसा, वो उसके नज़दीक आया। दाहिने हाथ में उसने मिंसा का हाथ थामा हुआ था, बाएं हाथ से उसने मिंसा का चेहरा अपनी सिमत किया। मुझ पर भरोसा करो, मैं हूं ना, तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। वो ठहरे हुए गंभीर लहजे में उसकी आंखों में आंखें डालता हुआ बोला। मैं गिर जाऊंगी। मुमकिन नहीं है, वो सुकून से बोलता हुआ थोड़ा नज़दीक हुआ। अपनी आंखें बंद करो और मेरे साथ चलो, उसने मिंसा को हुक्म दिया तो वो जल्दी से आंखें मीच गई। ज़रार ने उसकी बंद लरसती घनेरी पलकों को बड़ी तवज्जो से देखा था। दिल तो चाह रहा था कि उन्हें अपनी उंगलियों की पोरों से महसूस करे, लेकिन उसने एक गहरी सांस भरी और मिंसा के शानों पर अपना बाजू फैलाता हुआ उसे अपने मजबूत हिसार में लिए बोट की जानिब चलना शुरू किया। मिंसा के वजूद की लर्जाहट वो अच्छी तरह से महसूस कर रहा था। अब तुम आंखें खोल सकती हो। बोट के नज़दीक पहुंचकर उसने मिंसा को अपने हिसार से आज़ाद किया और ख़ुद जंप लगाकर बोट पर चढ़ने के बाद उसने पलटकर थोड़ा झुकते हुए मिंसा को अपना हाथ दिया, जिसे वो बिना चूं चिरा किए बगैर मजबूती से थाम गई थी।
زرار جیسے جواں قوی مرد کے آگے منسا کا نازک سا وجود پھولوں کی ڈالی کی طرح تھا، جسے ایک ہی ہلکے سے جھٹکے میں وہ اوپر کھینچ چکا تھا۔ بوٹ میں پہنچ کر منسا نے بوٹ کا جائزہ لینا شروع کیا۔ یہ ایک وسیع کھلی موٹر بوٹ تھی، سفید اور گہرے نیلے رنگ کی۔ بیچ میں انجن اور گول بڑا سا اسٹیئرنگ وہیل تھا، اور سائڈ سے نیچے جاتی 6-7 سیڑھیاں۔ ایک کونے پر فشنگ کا سامان رکھا ہوا تھا۔ کچھ ہی دیر میں اسٹاف زرار ہمدانی کی گاڑی سے واٹر کولر، برف اور کھانے پینے کا سامان بوٹ پر پہنچا گیا تھا۔ منسا کا تعلق پشاور سے تھا۔ اس نے آج تک سمندر نہیں دیکھا تھا۔ دور دور تک گہرا نیلگوں پانی، اس میں امنڈتی ہوئی لہریں، ٹھنڈی خوشگوار ہوا، اسے یہ سب اچھا لگ رہا تھا۔ وہ پانی کو قریب سے دیکھنے کے چکر میں بوٹ کے کنارے پر پہنچی تھی۔ کیسا لگ رہا ہے؟ سامان رکھوانے کے بعد اسٹاف کو فارغ کر کے زرار ہمدانی منسا کے عقب میں آ کر کھڑا ہوا۔ بہت شاندار، ایسا لگ رہا ہے جیسے میں کسی اور ہی دنیا میں آ گئی ہوں۔ ٹھنڈی ہوا سے اڑتی پانی کی پھوہار کو اپنے چہرے پر محسوس کرتے ہوئے وہ جذب سے بولی، تمہارے گالوں پر پھیلی شفق سے مجھے اندازہ ہو رہا ہے۔ پرشوق نظروں سے اسے بچوں کی طرح خوش ہوتے دیکھ کر وہ گویا ہوا تھا۔ اسی وقت بوٹ بڑے زور سے ڈگمگائی تھی کہ اسٹاف نے اس کا لنگر ہٹا دیا تھا۔ زرار نے تیزی سے منسا کو بازوؤں سے تھام کر اسے پیچھے کھینچا تھا، ورنہ وہ منہ کے بل پانی میں گرتی۔ چھوڑیں مجھے، منسا نے اپنے بازوؤں کو اس کی گرفت سے نکالنے کی کوشش کی، جس پر وہ دونوں ہاتھ ایک دم سے ہٹاتا ہوا پیچھے ہٹا۔ سوری، میں بھول گیا تھا کہ تمہیں چھونا منع ہے، زرار نے اس پر طنز کیا۔ اس کا لہجہ منسا کو پارٹی میں ازلا کا انداز یاد دلا گیا تھا۔ یہ دونوں ہی اسے مختلف انداز سے اذیت دے رہے تھے۔ ڈیپینڈ کرتا ہے کون چھو رہا ہے، وہ کندھے اچکاتی ہوئی خود کو کمپوز کر کے پیچھے ہٹی۔ اوہ آئی سی، یعنی تمہاری مرضی کا مرد تمہیں چھو سکتا ہے؟ ان دونوں کے درمیان دوبارہ سے ٹینشن بڑھنے لگی تھی۔ آپ جو چاہیں سمجھ لیں، منسا نے بحث مناسب نہیں سمجھی۔ کچھ دیر تک اسے غصیلی نظروں سے دیکھنے کے بعد زرار موٹر بوٹ کے انجن کی طرف آیا اور اسے سٹارٹ کیا۔ گرر، ایک زوردار آواز کے ساتھ انجن سٹارٹ ہو گیا۔ زرار بوٹ کو اندر پانی میں لے آیا تھا۔ ادھر آؤ، اس نے منسا کو پکارا تو وہ احتیاط سے قدم جماتی ہوئی چلتے ہوئی انجن کے قریب آ کر رکی۔ اس درویش صفت آدمی کو کیسا ہونا چاہیے؟ وہ بڑے ضبط سے سوال کر رہا تھا۔ کس درویش کو؟ منسا کے سر پہ سے اس کا سوال گزرا تھا۔ وہی اسٹوپڈ گدھا جو تمہیں چھو سکتا ہے۔ اب کی جلن اس کے لہجے میں واضح تھی۔ اس کی بات اور انداز دیکھ کر منسا شاکڈ رہ گئی تھی۔ کچھ پوچھ رہا ہوں میں، زرار نے ٹوکا تو وہ ہڑبڑا کر اپنے حواسوں میں آئی۔ اس دنیا میں مجھے صرف میرا محرم چھو سکتا ہے، اس کے علاوہ چھونا تو دور کی بات، کوئی مجھے دیکھ بھی نہیں سکتا۔ لیکن آپ کیا جانیں محرم نامحرم کا فرق؟ منسا نے بات کے آخر میں طنز کیا۔ محرم مطلب ہسبینڈ؟ زرار نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا تو وہ نظریں چرا گئیں۔ جتنی موڈی اور نخریلی تم ہو، مجھے یقین ہے ایسا درویش صفت آدمی جو تمہیں جھیل سکے وہ کم سے کم اس دنیا میں تو نہیں ہو سکتا۔ ویسے کوئی ہے کیا؟ وہ انجانے میں اس کے زخموں کو ادھیڑ گیا تھا۔ منسا کی آنکھوں کے پردے پر باسط علی کا وجیح چہرہ ابھرا تھا اور آنکھیں پانیوں میں ڈوب گئی تھیں۔ اسے اپنا آپ اندر تک سے خالی خالی سا محسوس ہوا تھا۔ کوئی نہیں ہے، وہ بمشکل اپنے آنسوؤں کو پیتی ہوئی بول کر واپس بوٹ کی ریلنگ کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ کیا میں تمہارا محرم بن سکتا ہوں؟ زرار ہمدانی کی گمبھیر آواز اس کی پشت سے ابھری تھی، جسے سن کر اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی ہوئی نفی میں سر ہلا گئی تھی۔ تم مجھے ناپسند کرتی ہو؟ زرار ہمدانی بے پناہ سنجیدگی سے سوال کر رہا تھا۔ وہ ایک خود آگاہ، خود پسند اور اپنی شخصیت کی
मकनातीसी कशिश से भरपूर आगाही रखने वाला मर्द था। कोई लड़की उसे इनकार कर सकती है, ये सोचना भी उसके लिए नामुमकिनात में से था। मिन्सा को उसकी आवाज़ से ही यकीन हो गया था कि वो उसकी बात का एतबार नहीं कर रहा। वो हिम्मत करके पलटी और अपना रुख उसकी सिमत किया। आप यकीनन एक अच्छे इंसान हैं, इसीलिए मैं आपके साथ आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हुई थी, लेकिन प्लीज़ इससे आगे। वो चुप हो गई। अब क्या कहती कि मेरी खाला के दिखाए ख्वाबों में मत आओ। मैं सब्ज़ कदम हूँ, जैसे बासत को खा गई थी वैसे ही तुम्हें भी नुकसान पहुँचा सकती हूँ। दूर रहो मुझसे। लिसन गर्ल, मैं कभी भी ऐसा कोई वादा, कोई कमिटमेंट नहीं करता जिसे मैं निभा ना सकूं। और अगर मैंने तुम्हारा महरम बनने का ठान लिया तो स्वीट हार्ट, वो रुका। तुम क्या, इस दुनिया की कोई ताकत सिवाय ज़ाते बारी के तुम्हें मेरा होने से नहीं रोक सकेगी। वो सख्ती से कहता हुआ उसकी तरफ कदम बढ़ाता दिल दहला गया था। भाई भाई, उसके दोनों भाई और बहन किनारे पर खड़े उछल उछल कर हाथ हिलाते हुए उसे आवाज़ें लगा रहे थे, जिसे देखकर मिन्सा की तरफ पेशकदमी करता ज़रार रुका और पलट कर बोट के इंजन की तरफ जाकर उसने बोट का रुख किनारे की तरफ कर दिया था, जहाँ फरीना, अरहम, एराज के साथ अज़ला और उसका भाई भी मौजूद थे। बोट के नज़दीक आते ही वो सारे शोर मचाते हुए बोट पर सवार हो चुके थे। सब हंसते मुस्कुराते हुए मिन्सा और ज़रार से मिल रहे थे। मिन्सा को फरीना के अंदाज में सर्द महरी सी महसूस हुई थी, जैसे उसका यहाँ होना उसे पसंद ना आया हो। अरहम ने बोट का इंजन संभाल लिया था। एहराज और एंड्रयू हेड पहने फिशिंग का सामान सेट करने लगे थे और अपना स्विमिंग सूट निकालकर अज़ला नीचे चेंज करने चली गई थी। जर्द रंग के स्लीवलेस स्विमिंग सूट के ऊपर बड़ा सा तौलिया कमर से लपेटे अपने शोल्डर कट बालों को पोनी में जगड़े अज़ला ऊपर आई और सीधा ज़र्रार के साथ जाकर खड़ी हो गई। वो दोनों समंदर को देखते हुए न जाने क्या बातें कर रहे थे, जब एक कोने पर खड़ी मिन्सा के पास हाथ में कोक का कैन लिए फरीना पास चली आई। जानती हो, भाई और अज़ला प्रैक्टिकली एक दूसरे से इंगेज ही हैं, बस रस्म होना बाकी है। फरीना ने सताइशी नज़रों से उन दोनों को देखते हुए कहा। उसकी बात सुनकर मिन्सा के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी थी। ये लड़की वाकई अपने भाई और अज़ला को लेकर बहुत सीरियस थी। उसकी मुस्कुराहट फरीना को तंज लगी थी। वेल, तुम जो चाहे कर लो, मगर मेरा भाई तुमसे कभी भी शादी नहीं करेगा। वो अज़ला को डेट कर रहा है और पिछले माह वो दोनों एक साथ वीकेंड गुजारने ऑस्ट्रेलिया गए थे। मुझे अज़ला ने सब बताया था। मुझे तो लगा था ये दोनों वहाँ से कम भी इंगेजमेंट करके तो ज़रूर आएंगे, मगर मुझे यकीन है अज़ला अपने लिए ख़ास एंड्रयू की डिज़ाइन करदा अंगूठी चाहती है। इसीलिए जैसे ही वो रिंग डिज़ाइन होकर आ जाएगी, ये दोनों धूमधाम से मंगनी कर लेंगे। वो उसे जताते हुए लहजे में बोलकर अपने भाइयों की जानिब चली गई थी। फरीना की कही हर बात पर मिन्सा को यकीन था और अज़ला का अंदाज भी कुछ ऐसा ही था जैसे कि ज़रार हमदानी उसकी ज़ाती प्रॉपर्टी हो। इतना सब कुछ होते हुए ज़रार हमदानी, लॉर्ड ज़रार हमदानी को कोई हक़ नहीं था कि वो किसी के भी जज्बात से इस तरह खेले जिस तरह वो उसके जज्बात से खेल रहा था। आज एक लम्हे को उसे लगा था कि ज़रार हमदानी उसके लिए सीरियस है। जिस तरह वो उसे सबसे छुपा रहा था, उसकी केयर कर रहा था, उसे सहारा दे रहा था, उसका महरम बनने की बात कर रहा था। किसी भी लड़की का दिल पिघल सकता था, उसका भी पिघला था, लेकिन फरीना की बातों से उसे अंदाज़ा ही नहीं, यकीन हो गया था कि ज़रार हमदानी की अटैचमेंट अज़ला के साथ थी, कि वो उसके साथ तन्हा वक्त भी गुजार चुका था। दिन ढलने लगा था। लंच में वो सब अपनी शिकार की गई मछलियों को भूनकर खा चुके थे। शाम तक उन्हें वापस मेंशन पहुंचना था कि तीनों बच्चों को रात से पहले पहले अपने हॉस्टल्स पहुंचना था कि आज छुट्टी का आखिरी दिन था। भाई, रात डिनर पर चलें,
فرینا نے فرمائش کی۔ تم بھول رہی ہو کل تمہیں کالج جوائن کرنا ہے، ارحم نے اسے ٹوکا۔ ایک دن کی چھٹی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ فرینا نے ارحم کو گھورا، پھر دوبارہ زرار کی طرف متوجہ ہوئی۔ بھائی چلے نا، اچھا ہے اس بہانے منسا بھی ہائی کلاس وینیو دیکھ لے گی۔ فرینا نے کنکھیوں سے سب سے الگ تھلگ بیٹھی منسا کو دیکھا۔ منسا کی فکر مت کرو اور اب واپسی کی تیاری کرو۔ ارحم، احراز، تم دونوں گھر پہنچو اور ممی سے مل کر فوراً نکلو تاکہ رات 10 تک اپنے ہاسٹل پہنچ جاؤ۔ اور فرینا تم، وہ اپنی لاڈلی ضدی بہن کی طرف مڑا، تم گھر پہنچ کر واپسی کی تیاری کرو۔ میں اور منسا تمہیں ہاسٹل چھوڑ کر آئیں گے۔ اس بہانے منسا بھی گلاس کو دیکھ لے گی، وہ سختی سے بولا۔ اسرار، میں اور اینڈریو واپس گلاس کو ہی جا رہے ہیں، فرینا کو ہم چھوڑ دیں گے۔ ازلا نے زبردستی مسکراتے ہوئے کہا کہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ زرار منسا کے ساتھ رات گئے لانگ ڈرائیو کرے۔ چلو نکلو سب۔ زرار کھڑا ہوا تو وہ سب اپنا اپنا سامان سمیٹ کر بوٹ سے اترنے لگے۔ اینڈریو اور ازلا بوٹ سے اتر چکے تھے۔ ازلا کا ارادہ زرار کی گاڑی میں بیٹھنے کا تھا۔ اینڈریو، تم منسا اور ان تینوں کو لے کر مینشن چلو، میں زرار کے ساتھ آتی ہوں، اس نے اینڈریو کو ہدایت دی۔ منسا بھی ارحم کے پیچھے جا رہی تھی جب زرار نے آگے بڑھ کر اس کی کلائی تھام کر اسے روکا۔ تم کدھر چلی؟ اس نے سوال کیا۔ واپس خالہ کے پاس، وہ نرمی سے بولتی ہوئی اپنا ہاتھ چھڑانے لگی۔ کیا تم ان لوگوں کے ساتھ آئی تھی؟ اس نے کڑے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، مگر وہ کہنا چاہتی تھی کہ سب گھر ہی تو جا رہے ہیں، تو کیا حرج تھا وہ ان کے ساتھ چلی جاتی۔ زرار اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے آگے بڑھا، پہلے خود جمپ لگا کر نیچے اترا، پھر منسا کو ہاتھ دیا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر ڈرتے ڈرتے پانی میں ڈولتی ہوئی بوٹ سے جمپ لگا کر اتری۔ زرار اسٹاف کو بوٹ کی صفائی کے بارے میں ہدایات دے رہا تھا جب فرینا اور ازلا اس کے پاس آئیں۔ منسا چلو، سب تمہاری وجہ سے لیٹ ہو رہے ہیں۔ فرینا نے زرار کے ہاتھ میں دبے منسا کے ہاتھ کو شرارہ اگلتی نگاہوں سے گھورا۔ وہ منسا کچھ کہنے لگی تھی جب زرار نے اس کی بات کاٹی۔ کیا یہ تم لوگوں کے ساتھ آئی تھی؟ نہیں بھائی، مگر اب تو ازلا ہے نا، تو آپ کے ساتھ تو وہی آئیں گی۔ واٹ نان سینس، جو جیسے آیا تھا ویسے ہی جائے گا۔ ازلا نکلو تم لوگ، وہ سختی سے بولتا ہوا منسا کو ساتھ لیے اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ان سب کے جاتے ہی زرار نے منسا کا ہاتھ چھوڑا۔ جیکٹ اتار دو، گیلی ہو گئی ہے، تمہیں ٹھنڈ لگ جائے گی، اس نے منسا کو ہدایت کی، جس کی جیکٹ اس وقت سمندر کی لہروں سے مکمل بھیگ چکی تھی۔ اٹس اوکے، میں ٹھیک ہوں، وہ نفی میں سر ہلاتی ہوئی پیچھے ہٹی۔ ایک تو تم واقعی بہت ڈھیٹ ہو، وہ لب سختی سے بھیجتا ہوا اس کے نزدیک ہوا۔ اتار رہی ہو یا یہ چاہتی ہو کہ یہ نیک فریضہ میں خود انجام دوں؟ وہ اس کا طنزیہ لہجہ دیکھ کر نفی میں سر ہلاتی ہوئی کپ کپاتے ہوئے ہاتھوں سے جیکٹ کی زپ کھول کر اسے اتارنے لگی۔ جیکٹ کے نیچے پہنا ہوا اس کا لباس بھی گیلا ہو کر اس کے بدن سے چپکا ہوا تھا، اسی لیے وہ اس کے سامنے جیکٹ اتارنا نہیں چاہتی تھی، مگر یہ ضدی انسان، جیکٹ اتار کر اس نے سختی سے دونوں ہاتھوں میں بھیجتے ہوئے اپنے سینے پر پھیلا لی تھی۔ مجھ سے اچھی تو میری جیکٹ ہے، وہ بڑبڑاتا ہوا گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کر کے سیدھا کھڑا ہو گیا۔ منسا کے بیٹھتے ہی وہ دروازہ بند کر کے خود بھی گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا تھا۔ اب وہ گاڑی میں بیٹھا اسٹیئرنگ وہیل پر انگلیاں بجانی شروع کر چکا تھا۔ آپ گاڑی کیوں نہیں چلا رہے؟ کافی دیر تک برداشت کرنے کے بعد منسا نے اسے ٹوکا تھا۔ فائنلی اب ہم اکیلے ہیں، صرف تم اور میں۔ اس کا گاڑی سٹارٹ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ آپ، منسا نے ہاتھ مسلے، کیا آپ اپنے ملازمین سے ایسے ہی بات کرتے ہیں؟ منسا کی بات سن کر زرار کو اس پر ٹھیک ٹھاک غصہ آیا تھا، جو خود کو ملازمین سے ملا رہی تھی۔ اس کا چہرہ سخت ہو گیا تھا، جبڑے بھنج گئے تھے۔ تم میری ملازمہ نہیں ہو،
اور جو میں تمہیں بنانا چاہتا ہوں اس سے تم بے خبر ہرگز نہیں ہو، وہ سختی سے بولا تھا۔ تو جناب آج کے لیے بس اتنا ہی، جلد حاضر ہوں گے دوسری قسط کے ساتھ، دوسری قسط سے مراد اگلی قسط کے ساتھ۔ کوشش ہماری ہے کہ ہم اسے ڈیلی اپلوڈ کریں، لیکن اس کے لیے آپ بھی تو تھوڑا ہمت کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، کہانی کیسی جا رہی ہے، آپ کو کون سا کردار اچھا لگ رہا ہے۔ ہم جس طرح بات کرتے ہیں کمنٹس میں، اسی طرح ہم چینل پہ بھی آپ کے کمنٹس کے رپلائی کریں گے، آپ کے کمنٹس کا انتظار کرتے ہیں۔ اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں گے تو ہمیں جلدی لکھنے میں مزہ آئے گا۔ چلیے بہت جلد ملیں گے میں اور کنوا آپ کے ساتھ زرار منسا کو لے کر۔ تب تک کے لیے اچھا پڑھیے، اچھا سنیے، چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور دبائیے۔ ٹیک کیئر۔